अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वीनस सियारा यानी ज़ोहरा प्लैनेट जो कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से हालत रुज्जत में था, अब 20 अप्रैल को अपना रुज्जत का वक्त गुजारने के बाद पाइसेस ज़ोडिक साइन में दूसरी बार शर्फ पे आ रहा है। वीनस का शर्फ आपकी रूहानी अमूर यानी स्पिरिचुअलिटी के घर में अमल पजीर होने वाला है, जो आपकी स्पिरिचुअल लाइफ में एक इनकलाबी सूरत हाल पैदा कर सकता है। गो कि ये सूरत हाल मुख्तसर मुद्दत और सिर्फ 10 दिनों के लिए होगी, लेकिन आप इस मुख्तसर ड्यूरेशन में कई सालों का सफ़र तय कर सकते हैं और अपनी बुलंद रूहानी सूरत हाल से इंजॉय कर सकते हैं। वीनस जो कि आपके मोहब्बत और दौलत का सियारा है, लिहाजा रूहानी अमूर के घर में आपके लिए दीगर कैसे फ़वाइद का बाइस बन सकता है। अगर आपका ज़ोडिक साइन पाइसेस है और आप ज़ोहरा के इस मुख्तसर मगर फ़ायदेमंद शर्फ के असरात के हवाले से एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मोज़िज़ स्पाइसेस ख़वातीनो हज़रात, 20 अप्रैल से ज़ोहरा एक मुख्तसर मुद्दत के लिए साल 2025 में दूसरी मरतबा अपनी शर्फ की मंजिल पर आ रहा है। ज़ोहरा इससे पहले जनवरी के माह में पाइसेस ज़ोडिक साइन में अपनी शर्फ याफ्ता एनर्जीज में रहा है, लेकिन उसके बाद फिर आपके बुर्ज में आने पर वीनस की गर्दिश उल्टी हो गई थी। वीनस होके आपके बुर्ज में रेट्रोग्रेड हुआ था, लेकिन पीछे हटते हटते रुज्जत की हालत में पाइसेस ज़ोडिक साइन में री एंटर हो गया था। अब 20 अप्रैल को वीनस आपकी रूहानी जिंदगी के घर में एक इनकलाबी सूरत हाल पैदा करने के लिए आ रहा है। ज़ोहरा सियारा यानी वीनस प्लैनेट 20 से 30 अप्रैल तक अब एक बार फिर बुर्ज हौत में अपना फॉरवर्ड मोशन जारी करेगा, जिसे आप अपनी रूहानी ज़िंदगी में एक बार फिर अपने अरूज पर पहुंच सकते हैं। ज़ोहरा आपके दौलत और मोहब्बत के मामलात का सियारा है, जो पाइसेस ज़ोडिक साइन में हमेशा अपनी एनर्जीज को भरपूर फैलाता है। ज़ोहरा मोहब्बत और खूबसूरती के साथ साथ दिली जज्बात और ख्वाहिशात को डेडिकेट करता है। रूहानी शर्फ में 20 से 30 अप्रैल तक आपको रूहानी अमाल में दिलचस्पी देगा। आप शायद इन 10 दिनों में हर चीज़ से ज़्यादा खुद में इन्वॉल्व रहेंगे। वीनस का शर्फ आपको रूहानियत से गहरा लगाव अता करने का काम करेगा। आप किसी रूहानी उस्ताद, किसी रूहानी रहनुमा या किसी स्पिरिचुअल हस्ती के करीब पाए जा सकते हैं। इसके अलावा आपके जज्बात और इमोशंस में हम आंगी और सुकून आएगा। आपके जायचे के चौथे घर से 18 अप्रैल को आपका रूलर मरीख यानी मार्स अपना हदूद ख़त्म करेगा, जिससे आपके अंदर मौजूद बेचैनियों और जज्बाती उलझाव का खात्मा आएगा। आपकी बेकरारियां ख़त्म होंगी और आपको करार मिलेगा। अपने जज्बात में आप एक मर्तबा फिर खूबसूरती को पनपता देखेंगे। वीनस का शर्फ आपको दिल में मौजूद बहुत सारी बदगुमानियों को ख़त्म करने में मदद देगा। आपके अंदर जो चीज़ें एक फांस की तरह अटक चुकी हैं, आपको जो खदशात हैं और जो अंदेशे फ्यूचर और मुस्तकबिल के हवाले से आप महसूस करते हैं, वो ख़त्म होते दिखाई देंगे। वीनस आपको बुरे ख्वाबों से छुटकारा दिलवाने के साथ साथ ना समझ आने वाले कुदरती इशारों को समझने में मदद देगा। अगर आप किसी एक रास्ते को चूज करने के लिए डिफरेंट रास्तों को जांच रहे हैं तो 20 अप्रैल गोया आपकी तलाश का आखिरी दिन हो सकता है। आपके भटकने का खात्मा होगा और किसी फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए नए तजुर्बात करने का अमल अपने इख्तिताम तक पहुंच सकता है। वीनस के असरात और एनर्जीज 20 से 30 अप्रैल तक आपको ना सिर्फ अपने जज्बात को समझने में मदद देने वाली होगी, बल्कि आप में ऐसी सलाहियतें खुलकर आ सकती हैं कि आप दूसरों के जज्बात, खसूसन फैमिली मेंबर्स और वालिदैन के जज्बात को भी समझने के काबिल होंगे। वीनस का शर्फ आप में छठी हिंस और पोशीदा निगाहों को बेदार करेगा। आप अपने सोए हुए जज्बात को जागता हुआ महसूस कर सकते हैं। आप में जो हकीकत से मुंसलिक जो ख्वाहिशात हैं, 20 से 30 अप्रैल तक के दिनों में वो ख्वाहिशात अपने अरूज तक पहुंच सकती हैं। आपके अंदर दुनिया की मोहब्बत कम हो सकती है और आप बामानी और बामकसद चीज़ों की तरफ बढ़ते मालूम होंगे। ज़ोहरा का शर्फ आपको अपनी रूहानी जिंदगी की तरफ मुतवज्जो करेगा। यूँ तो 20 अप्रैल तक एरिस में सूरज का शर्फ चल रहा है, जो 20 अप्रैल तक आपको एक नया चाम और खूबसूरती बख्श रहा है और आप अपनी ज़ाहिरी खूबसूरती और दिलकशी की तरफ मुतवज्जो हैं। सूरज 25 मार्च से एरिस में मौजूद है, जो 25 अप्रैल तक आपकी ज़ाती ज़िंदगी में आला किस्म के डिसीजंस लेने और अपने मामलात में लीड करने वाला बनाएगा। सूरज के शर्फ की वजह से 25 अप्रैल तक आप ज़िंदगी की लज्जतों से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे।
آپ کی شہرت، عزت اور مقام و مرتبے میں اضافہ ہوگا۔ 20 اپریل کے بعد آپ کی ذاتی زندگی کے گھر پر نیپچون اور مرکری کا قبضہ ہوگا اور 30 اپریل کو زہرہ کے شرف کے خاتمے کے بعد وینس کمزور انرجیز لے کر آپ کے اپنے برج میں آ جائے گا، جو آپ کے لیے آنے والے کئی برس خاصے اہم رہیں گے، جن میں آپ ذاتی طور پر کئی طرح کے خطرات سے بھی دوچار ہو سکتے ہیں۔ نیپچون کا آپ کے اپنے برج میں قیام اس بات کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ آپ کی پرسنل لائف میں ایک ہیجان خیزی والی صورتحال پیدا ہونے والی ہے۔ ان کلیئر اور غیر واضح خیالات آپ پر غالب آ سکتے ہیں۔ نیپچون کی انرجیز کے ساتھ 25 مئی کو زحل کی انرجیز بھی شامل ہوں گی۔ زحل یعنی سیٹرن پلانٹ آئندہ 2.5 برس 25 مئی کے بعد سے آپ کے اپنے بروج میں نیپچون کے ہمراہ گزارے گا، لہٰذا آنے والے چند سال آپ کی زندگی کو ظاہری طور پر تھوڑا پیچیدہ، چیلنجنگ اور کمپلیکس کر سکتے ہیں۔ آپ کو دھوکوں اور مخالفتوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کی شخصیت اور آپ کی پرسنالٹی میں پرسراریت اور سسپیشیس صورتحال ابھر سکتی ہے۔ 25 مئی سے سیٹرن کی آپ کی برج میں موجودگی گو کہ آپ کو مخالفتوں کا مقابلہ کرنے کی ہمت دے گی، لیکن واضح رہے کہ نیپچون آپ کو زندگی میں ایسی صورتحال میں دھکیل سکتا ہے اور ایسے لوگوں سے بھی ملوا سکتا ہے جو بد اخلاق اور بد ذوق ہوں۔ آپ کے لیے کوئی اہم فیصلہ کرنا اگلے چند برسوں میں خاصا مشکل دکھائی دیتا ہے۔ یقیناً جب آدمی بہتر طور پر سٹینڈ نہ کر رہا ہو تو وہ مسائل یا ایشوز کو فگر آؤٹ یا فکس نہیں کر سکتا۔ آپ کو اپنے نام، عزت و آبرو اور مقام و مرتبے کے حوالے سے اگلے چند سالوں میں خاصی محنت کے ساتھ ساتھ خاصا محتاط رہ کر چلنا فائدہ دلوا سکتا ہے۔ آپ کو اہم کانہ غلطیاں اور منفی جذبات سے گریز کرنا ہوگا۔ نیپچون اور سیٹرن آپ کے برج میں آئندہ کئی سالوں میں گردش پذیر رہیں گے۔ آپ کی شخصیت کو ایک ڈائیورس شخصیت بنا کر پیش کر سکتے ہیں۔ آپ کو ڈسپلن اور نظم و ضبط کا خیال رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ البتہ اگر ہم صرف وینس کے شرف کی بات کریں تو 20 سے 30 اپریل تک کا وقت وینس کے شرف کا وقت ہوگا، جو آپ کو باطنی طور پر پاورفل کرے گا۔ آپ کی روحانی سٹرینتھ بڑھے گی۔ آپ خوبصورت اور دل فریب خواب دیکھیں گے۔ ایسے پائسس حضرات جو ان دنوں برے خواب دیکھ رہے ہیں، آپ کو برے خوابوں سے چھٹکارا ملے گا اور آپ اپنے آپ میں ایک سکون، پیس اور سیٹسفیکشن محسوس کریں گے۔ بیرونی حالات جیسے بھی ہوئے، آپ کے دل کو ایک آسرا اور غیبی قسم کی سپورٹ ملے گی۔ آنے والے وقت میں نیپچون مکمل طور پر جب آپ کے برج پر کنٹرول سنبھال لے گا تو آپ کے عقائد اور ڈسپلن میں بھی غیر واضح اور غیر معمولی بدلاؤ پیدا ہوگا، لہٰذا زہرہ کی شرف کی ڈیوریشن میں آپ ان لکی لوگوں میں شمار کیے جا سکتے ہیں جنہیں دل کی طہارت اور پاکیزگی ملے گی۔ آپ کے اندر چھپے ہوئے دکھ اور غم ختم ہوں گے۔ آپ میں درگزر کرنے، ٹالریٹ کرنے اور معاف کرنے کی صلاحیت آئے گی۔ آپ اپنے اور لوگوں کی عیبوں کی پردہ پوشی کرتے ہوئے دکھائی دے سکتے ہیں۔ آپ کے اخلاص اور خلوص میں اضافہ ہوگا۔ زہرہ کا شرف آپ کو روحانی معاملات میں بہتر ہونے کی صلاحیت دے گا۔ ان دنوں روحانی اعمال اور ورد و وظائف آپ کے لیے پر اثر ہو سکتے ہیں اور آپ کی روحانی طاقت کو مزید میچور کر سکتے ہیں۔ یہ مختصر سے دن آپ کو اپنے جذبات میں کنٹرول دینے کے ساتھ ساتھ آپ کو بدگمانیوں سے بھی دور کریں گے۔ ان دنوں میں آپ حسد، تکبر، خود نمائی اور خود ثنائی سے دور رہیں گے۔ آپ کے روپے، پیسے اور مالی فکروں میں کمی آئے گی۔ اس کے علاوہ والدین سے فوائد کا اصول، گھریلو زندگی کے معاملات میں صبر و تحمل سے حل کرنے، پسندیدہ چیزوں کے حصول، اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو سسرالی زندگی میں ہم آہنگی اور انڈرسٹینڈنگ پیدا کرنے کے لیے بھی یہ وقت خاص سمجھا جاتا ہے۔ پائسس خواتین کے لیے یہ وقت خصوصی گھر سے لگاؤ کا وقت ہوگا۔ آپ کی گھر سے محبت بڑھے گی۔ آپ گھر کو مزید خوبصورت اور دلکش بنانے کے موڈ میں دکھائی دے سکتی ہیں۔ اہل خانہ اور فیملی سے آپ کو توجہ اور پیار ملے گا۔ پائسس افراد جو شادی شدہ ہیں، آپ کے لائف پارٹنر کے مالی معاملات کے حوالے سے یہ وقت بہتری اور اضافہ دلوانے کا باعث بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے دل میں پاکیزگی اور طہارت آپ کو دوسروں کے معاملات کو سمجھنے اور اہمیت دینے کا درس دے گی۔ زہرہ کا شرف آپ کو انصاف، مساوات یعنی ایکویلٹی کے قریب کرے گا۔ آپ ظلم و زیادتی، جبر اور بائی فورس چیزوں کے نفاذ کے بجائے آرام و سکون اور سیٹسفائی طریقے سے معاملات کو حل کرنے کے موڈ میں دکھائی دے سکتے ہیں۔ زہرہ کا 20 سے 30 اپریل تک کا شرف ایک ایسا وقت ہوگا جس میں آپ روحانی دنیا میں اپنا نام اور مقام و مرتبہ پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ نئے روحانی اصولوں کو جاننے اور اپنی اگلی زندگی کے لیے توشہ اکٹھا کرنے کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہوگا جب آپ موت کے خوف سے آزاد دکھائی دے سکتے ہیں، بلکہ شہادت اور قربانی کے جذبے آپ پر غالب آئیں گے۔ گویا آپ دنیا پرستی سے خاصے دور اور حقیقتوں کو تسلیم کرنے والے اور ریالٹی کے قریب رہنے والے لوگوں میں شمار ہو سکتے ہیں۔ آپ کے لیے 10 جون کو جوپیٹر کا شرف بھی
آپ کی اسپرچل لائف میں ایک انقلابی صورتحال پیدا کر سکتا ہے اور ایک ریولیشنری چینج لا سکتا ہے۔ مشتری یعنی جوپیٹر 10 جون کو شرف پر آئے گا اور آپ کا روحانی زندگی کا رولر ہونے کے ناطے آپ کے پاس روحانی معاملات میں اور آپ کے لیے بڑا مددگار ثابت ہوگا۔ موزس اسپائسز خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے انسان جن لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے اور جن لوگوں کی گیدرنگ میں رہتا ہے وہ لوگ اور ماحول انسان کی طبیعت، مزاج اور شخصیت میں سرایت کر جاتے ہیں۔ آئندہ آنے والے وقت میں آپ کو صاحب ایمان اور پرخلوص لوگوں کے قریب رہنا چاہیے تاکہ آپ مثبت روش پر برقرار رہیں، اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔